Tundra ecosystem. First, the contents. Here we are actually discussing the different forms of Tundra ecosystem. अगर हम देखें तो टुंड्रा इकोसिस्टम में जो मॉड्यूल 1 है उसके अंदर हमने इसके बेसिक फीचर्स देख लिए हैं। तो यहाँ हम देखने जा रहे हैं कि टुंड्रा इकोसिस्टम के फर्दर टाइप्स क्या है और ये कहाँ कहाँ एग्जिस्ट करता है। तो टुंड्रा इकोसिस्टम की दो बेसिक टाइप्स हैं, दैट इज द आर्कटिक टुंड्रा एंड द एल्पाइन टुंड्रा। तो फर्स्ट द मैप ऑफ टुंड्रा इकोसिस्टम। यहाँ हमारे पास क्या हुआ, अगर आर्कटिक टुंड्रा का मैप देखें, इन्हीं के टुंड्रा के इकोसिस्टम जो आर्कटिक रीजन में मौजूद है उसकी क्या है। तो यहाँ हमारे पास जो मैप, ये वर्ल्ड मैप, जिसमें हम देख सकते हैं कि ये हमारे पास एक तरफ जो है वो अमेरिका है, नॉर्थ अमेरिका के बिल्कुल टॉप के ऊपर अगर हम देखें तो कनाडा का जो नॉर्दर्न रीजन है, जो इसको ब्लू कलर में शो, स्काई ब्लू कलर में शो किया गया है, दिस इज एक्चुअली द आर्कटिक टुंड्रा। इस तरह से जैसे जैसे हम उस तरफ आए तो ये जो एशिया और यूरोप का जो नॉर्दर्न रीजन है, दिस इज आल्सो द आर्कटिक टुंड्रा। तो ये सारे के सारे रीजन जो होगा, दिस इज द आर्कटिक टुंड्रा, जो कि यानी कि नॉर्थ ऑफ यूरोप, या कह सकते हैं कि नॉर्थ ऑफ एक्चुअली द रशिया का नॉर्दर्न पार्ट, और इस तरह से जो कनाडा का जो नॉर्दर्न पार्ट है वो आर्कटिक टुंड्रा को रिप्रेजेंट करता है। आर्कटिक टुंड्रा को अगर हम यानी कि फिजिकली मैप के ऊपर देखना चाहेंगे तो इट इज प्रेजेंट इन द नॉर्थ ऑफ कनाडा, नॉर्थ ऑफ द रशिया और कनाडा के नॉर्थ के ऊपर ये मौजूद हैं। यहाँ चंद एक जो टाइप्स के स्पेसिफिक लोग जो है वो रहते हैं, जिसमें हमारे पास द फर्स्ट वन द एनगेनेसन एंड द नेट्स। एनगेनेस और नेट्स जो है ये स्पेसिफिक टाइप्स ऑफ लोग हैं या कबीले हैं जो क्या करते हैं कि वहाँ जो वो इस आर्कटिक टुंड्रा के एरिया में जो वो इनहेबिट हैं या फिर रह रहे हैं उसमें। तो इन्वायरमेंट कंडीशंस आर वेरी सीवियर। इन्वायरमेंटल कंडीशन वो सीवियर, इसलिए ह्यूमन पॉपुलेशन भी यहाँ जो है वो बड़ा नाम है। ये चंद एक जो है वो फ्यू थाउजेंड पीपल्स आर लिविंग देयर, इस एरिया के अंदर फ्यू थाउजेंड पीपल जो है वो रह रहे हैं। तो टेम्परेचर आर्कटिक टुंड्रा का वही होगा जो नॉर्मल इसमें है कि -20 से लेकर -30 से लेकर 20 डिग्री सेंटीग्रेड, यानी इट मे बी नॉर्मल जो है वो -30 रहेगा विंटर में, और जो स्प्रिंग के अंदर या जब हम बात करेंगे कि समर की तो ये 20 डिग्री सेंटीग्रेड तक आएगा। लेकिन एक्सट्रीम कंडीशन में ये टेम्परेचर -30 के बजाय -40, -50, इवन -60 तक जा वो चला जाता है। तो अब यह है कि आर्कटिक टुंड्रा को अगर हम देखें, ये जो बायोम है या जो इकोसिस्टम है, इट इज़ हाईली वुल्नरेबल, कंडीशंस बहुत सवेयर हैं, जिसकी वजह से इसके अंदर कोई भी चेंज जब होगी तो उसके बहुत लॉन्ग लास्टिंग इफेक्ट होंगे। मसलन अगर इसके अंदर जो प्लांट्स मौजूद हैं, जो प्लांट्स जो श्रब्स की फॉर्म में मौजूद है, जो बाहर हमें किन्हीं चंद एक श्रब्स नजर आती हैं, लेकिन अगर उन श्रब्स को हम देखें, उसको ग्रो करने में इट मे हैव टेकन 100 ऑफ ईयर्स, कि उसको ग्रो करने में 100 ऑफ ईयर्स के बाद उसका साइज जो उतना एक रीजनेबल साइज तक वो पहुंचा है। तो अगर इसको कोई डैमेज होगा तो वो फिर उसका इफेक्ट भी बहुत जो है वो लॉन्ग टर्म होंगे। एनिमल्स और प्लांट लाइफ की अगर हम बात करते हैं तो एनिमल्स जो हमारे पास मौजूद हैं, इसमें आर्कटिक फॉक्स मौजूद है, दैट्स अ पोलर बियर है, या फिर क्या वुल्व्स हैं, रेंडियर मौजूद है, या फिर इसके अलावा जो है वो यानी गूज मौजूद है, और इसके अलावा फिर जो है वो माइग्रेटरी बर्ड्स जो हैं, ये दे आर इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ द आर्कटिक टुंड्रा। जो माइग्रेटरी बर्ड्स हैं ये नॉर्मली ड्यूरिंग द जो स्प्रिंग सीजन होगा दे विल मूव टू दैट साइड, वहाँ मूव करेंगे ताकि इसको जो है वो डिफरेंट टाइप्स ऑफ जो वेजिटेशन है या इंसेक्ट्स, अगर वहाँ कोई यानी कि वेजिटेशन के ऊपर मेनली क्या करते हैं वो डिपेंड करते हैं। प्लांट लाइफ ऑफ आर्कटिक टुंड्रा इट इज कंसिस्टिंग ऑफ लाइकन्स, मॉसेस, या फिर इसके अलावा हमारे पास स्पेसिफिक ग्रासेस हैं और श्रब्स हो सकती हैं। सेकेंड टाइप ऑफ टुंड्रा, टुंड्रा की इकोसिस्टम की या टुंड्रा बायोम की जो दूसरी टाइप है वो है एल्पाइन टुंड्रा। अच्छा, एल्पाइन वर्ड जो होता है ये आमतौर पर हम माउंटेन्स के लिए यूज करते हैं, हाइट के ऊपर। माउंटेन्स में भी जैसे जैसे हम बड़ी जो माउंटेन्स हैं उसको ऊपर चलते चले जाते हैं तो कंडीशन सीवियर होती चली जाती हैं। यानी इसके सिंपल एग्जांपल यूँ लें कि अगर हम यहाँ से जो हमारे सिंध का इलाका जो है वो अगर आप देखो डेजर्ट फॉर्म में है, वो क्लाइमेट बड़ा हार्श है, उसका वार्म क्लाइमेट है। जैसे जैसे हम नॉर्थ की तरफ जा रहे हैं तो हाइट क्या हो रही है, जो समंदर से जो हाइट है वो क्या बढ़ती चली जा रही है। हाइट बढ़ने का इफेक्ट क्या है कि टेम्परेचर आहिस्ता आहिस्ता डिक्रीज हो रहा है, यानी जो मरी का टेम्परेचर है वो बाकी साउथ के एरिया से कम है। इससे अगर जैसे आप नॉर्दर्न एरियाज में नारायण का गान फिर चले जाते हैं, फिर उसके बाद आगे कराकोरम की तरफ चले जाएंगे तो टेम्परेचर मजीद डिक्रीज करता चला जाएगा। अब इसका इफेक्ट क्या है, जैसे जैसे टेम्परेचर डिक्रीज कर रहा है तो इसका मतलब है कि जो कंडीशंस फिर वही आ रही हैं जो टुंड्रा इकोसिस्टम की हैं।
اس لیے جو بہت ہائٹ پہ ماؤنٹینس موجود ہیں ان کے جو ٹاپ کے ریجنس ہیں اس کے اوپر بالکل وہی کلائمیٹک کنڈیشن ایگزسٹ کرتی ہیں جو پولز کے اوپر ایگزسٹ کرتی ہے، جس کو ٹنڈرا ایکو سسٹم کی جو خاص کنڈیشنز ہوتی ہیں وہ ایگزسٹ کرتی ہیں. یعنی وہاں ٹریز کوئی نہیں ہوں گے، وہاں 9 منتھس تک چاہے وہ یا 10 منتھس تک چاہے وہ ونٹر چلے گا، شارٹ جو ہے اس کے اندر اسپرنگ سیزن آئے گا. تو یہ تمام چیزیں جو ہوتی ہیں وہ ٹنڈرا ایکو سسٹم کو ریپرزینٹ کرتی ہیں. اب یہ جو الپائن ٹنڈرا ہے، یعنی کہ جو ماؤنٹینس کے اوپر ٹنڈرا موجود ہے، یہ پوری دنیا میں تھرو آؤٹ جو ہے وہ جہاں بھی ماؤنٹینس موجود ہے وہاں یہ پایا جاتا ہے. جیسے اگر ہم دیکھیں ایون افریقہ کے اندر موجود ہے، امریکہ میں موجود ہے، یورپ میں موجود ہے، ایشیا میں موجود. ایشیا میں اسپیسیفکلی اگر ہم پاکستان کی بات کریں تو ہمارا جو کراکرم ہے، جس کو ہمارے پاس جو نادرن جو کراکرم ماؤنٹینس کا ایک سلسلہ جو ہے وہ اس میں جو ہے وہ ٹنڈرا ایکو سسٹم جو ہے وہ ایگزسٹ کرتا ہے. تو اس ڈائیگرام کے اندر اگر ہم دیکھیں تو یہ جو ہمارے پاس ڈفرنٹ ایریاز، جیسے یہ اگر ہم سب سے ڈائیگرام کا ایک پارٹ دیکھیں اس کی جو ہے وہ، تو اس میں نارتھ امریکہ کے اندر ہمیں باقاعدہ یہ جو شیڈڈ ایریا مل رہا تھا، یہ ماؤنٹینس ہیں جو کہ الپائن ٹنڈرا کو ریپرزینٹ کر رہی ہیں. ساؤتھ امریکہ ماؤنٹینس ہیں جو ٹنڈرا ایکو سسٹم کو ریپرزینٹ کر رہی ہیں. ایون افریقہ کے اندر بالکل ساؤتھ کے اوپر چلے جائیں تو ہمیں باقاعدہ وہاں ایک ٹنڈرا ایکو سسٹم جو ہے وہ الپائن ٹنڈرا ملے گا، ماؤنٹینس ملیں گی. یورپ کے اندر ماؤنٹینس موجود ہیں، ایشیا کے اندر ماؤنٹینس کا بہت بڑا سلسلہ موجود ہے. اس لیے ایشیا کے اندر اگر آپ دیکھیں تو ہمیں سب سے زیادہ الپائن ٹنڈرا جو ہے وہ ہائی لائٹڈ فارم میں مل رہا ہے. واٹ از دا فلورا اینڈ فانا آف ٹنڈرا ایکو سسٹم؟ اب ٹنڈرا ایکو سسٹم جو فلورا ہوگا وہ تو آلموسٹ وہی ہے جو کہ موجود ہے، یعنی کہ الپائن ٹنڈرا کا وہی ہوگا جو کہ آرکٹک ٹنڈرا کا ہو. یہاں لائکنز ہوں گے، موسز ہوں گے، اور اس کے علاوہ اس میں جہاں وہ شربز موجود ہوں گی. اینیمل لائف جو ہے وہ جو الپائن ٹنڈرا ہے اس کی آرکٹک ٹنڈرا سے بہت حد تک ڈفرینٹ ہے، اور ایون ایک الپائن ٹنڈرا کی لائف دوسرے الپائن ٹنڈرا سے کیا ہے، مختلف ہے. اب کیونکہ یہ الپائن ٹنڈرا آپس میں کنیکٹڈ نہیں ہیں تو اس لیے ہر ڈفرنٹ جو ہے وہ پیچز پہ جو الپائن ٹنڈرا موجود ہے اس کے اندر آپ کو ایک ڈفرنٹ لائف جو ہے وہ ملے گی. کہیں آپ کو گوٹس کی ایک ٹائپ ملے گی، کہیں دوسری طرف گوٹ کی دوسری ٹائپ ملے گی، کہیں اسپیسیفک شیپ ملے گی. تو ایون جو اینیملس ہیں وہ کیا کریں گے، اس میں ویریبل ملیں گے. اچھا، جو پلانٹس ہیں دے آر ہیونگ ویری لانگ روٹس. پلانٹس کی جو ایکچولی جو روٹس ہیں بہت زیادہ اسپریڈ کی ہوتی ہیں ساب سوائل کے اندر، جو کہ ایکچولی جو ڈارمنٹ کنڈیشن ہے اس کے اندر پلانٹ کو سروائیو کرنے میں ہیلپ آؤٹ کریں گی، یعنی کہ ونٹر کے دوران اس کو سپورٹ کریں گی. اینیملز میں اگر ہم دیکھتے ہیں تو اس میں ہمارے پاس ماؤنٹین گوٹس ہیں، بگ ہارن شیپ آ جاتی ہے، دین چنچلا، یاک ہے، یا پھر اس کا پکا وغیرہ جو these are all different types of animal present in different types of tundra alpine tundras. So climatic conditions اگر ہم دیکھیں تو جو آرکٹک ٹنڈرا اور جو اس کی جو ہے وہ الپائن ٹنڈرا کی کلائمیٹک کنڈیشن تو اوور آل سیم ہے. یہاں ہم ڈسکس کرنے جائیں کہ واٹ از دا افیکٹ آف چینجنگ انوائرمنٹ آن دا ٹنڈرا ایکو سسٹم. یہ جو انوائرمنٹ چینج ہو رہا ہے، گلوبل وارمنگ آ رہی ہے، اس کا ٹنڈرا ایکو سسٹم کے اوپر کیا افیکٹ ہوگا. تو ٹنڈرا ایکو سسٹم جیسے ہم نے شروع میں کہا اٹ از ویری وولنریبل سسٹم. تو جتنی بھی انوائرمنٹل کنڈیشن چینج ہوگی وہ کو سب سے زیادہ امپیکٹ کریں گی. اب اس میں سب سے امپورٹنٹ چیزیں جو ہمیں دیکھنے کی اس میں یہ ہے کہ کاربن، ایک بہت بڑی اماؤنٹ میں کاربن جو ہے یہاں کیا ہے، ٹریپ فارم میں موجود ہے. اس کا میتھین، ایک بہت بڑی اماؤنٹ میں میتھین جو ہے کیا ہے کہ یہاں ٹریپ فارم میں موجود ہے. اب گلوبل وارمنگ جب ہوگی تو الٹیمیٹلی وہ کاربن وہاں سے ریلیز ہوگی اور کاربن ڈائی آکسائڈ کے فارم میں ایئر میں آئے گی، جس کی وجہ سے مزید جو ہے وہ کاربن ڈائی آکسائڈ آنے سے جو انوائرمنٹ ہے گلوبل وارمنگ بہت زیادہ بڑھ جائے گی. اس کا میتھین جو ہے یہ کاربن ڈائی آکسائڈ زیادہ خطرناک گیس موجود ہے. اگر یہ انوائرمنٹ میں آئے گا تو اس سے گلوبل وارمنگ یا ارتھ کا ٹیمپریچر جو بہت زیادہ جو شوٹ کر جائے گا. گلوبل وارمنگ جو ہو رہی ہے ہیومن ایکٹیویٹیز کی وجہ سے، اس سے الٹیمیٹلی جو ٹنڈرا ایکو سسٹم وہ آہستہ آہستہ ڈسٹرب ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے ٹنڈرا ایکو سسٹم کی جو پہلے والی کنڈیشن ہے وہ اب نہیں ہے. جیسے اب اس کے اندر آہستہ آہستہ اسپرنگ سیزن جو ہے وہ زیادہ بڑھ رہا ہے. اسپرنگ سیزن زیادہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ٹنڈرا ایکو سسٹم کے علاوہ جو باقی ایکو سسٹم سے اینیملز ہیں وہ وہاں موو کر کے جا رہے ہیں. جیسے ریڈ فاکس جو ہے وہاں موو کر کے گیا، جس کے ریڈ فاکس اور آرکٹک فاکس کے درمیان ایک کمپٹیشن شروع ہو گیا. اب چونکہ آرکٹک فاکس جو ہے وہ اتنا ایڈوانٹیج پر نہیں ہے تو اس کی لانگ لاسٹنگ افیکٹ جو ہے وہ ہو سکتے ہیں. اسی طرح سے وہاں ڈفرنٹ ٹائپس آف انسیکٹس اور ڈفرنٹ ٹائپس آف اینیملز ہوتے ہیں وہ آہستہ آہستہ جو ہے وہ اسٹیبلش کر رہے ہیں. پرما فراسٹ از میلٹنگ. ٹنڈرا ایکو سسٹم کی خاص پہچان جو پرما فراسٹ ہے وہ کیا کر رہی ہے، میلٹ کر رہی ہے. تو اس کے میلٹ کرنے سے الٹیمیٹ جو ایفیکٹ ہوگا وہ یہ ہوگا کہ جو ٹنڈرا ایکو سسٹم وہ اپنی
جو بیسک نیچر ہے اس کو کھو دے گا، کاربن ڈائی آکسائڈ ریلیز ہو جائے گی، میتھین جو وہ ریلیز ہونا شروع ہو جائے گی.